एक आम आदमी उस वक्त तक रियासत से, अपने वतन से, अपने मुल्क से मोहब्बत करता है जब तक उसे ये उम्मीद होती है कि रियासत माँ की जैसी होती है और माँ उसे तहफ़्फ़ुज़ देगी, माँ उसका ख़्याल रखेगी। और इसी उम्मीद पर वो अपनी ज़िंदगी की तमाम तर सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए अपनी उस रियासत माँ को देता है और उसे अपने खून, अपने लहू, अपने पसीने से उसकी आबियारी करता है। लेकिन जैसे ही उसे ये पता चल जाए कि ये जो रियासत है जिसको वो माँ का दर्जा देता है वो एक डाइन बन गई, उसने उसे खाना शुरू कर दिया, उसने उसे दुख देना शुरू कर दिया, उसका तहफ़्फ़ुज़ छीन लिया। वो रियासत जब अपने उस आम आदमी से उसका एहसास छीन ले, उसकी उम्मीद छीन ले, तो फिर वो आम आदमी उसकी जब उम्मीद टूटती है तो वो उस रियासत माँ से ना सिर्फ नफ़रत करता है बल्कि उसके दिल में एक बगावत भर आती है। बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर पिछले कई दहाइयों से, अगर हम ये कहें कि 70 बरस या 74-75 बरस से आम आदमी को ये उम्मीद थी कि पाकिस्तान आज सुधरा कि कल सुधरा, पाकिस्तान तरक्की करेगा, पाकिस्तान के इदारे शायद के काम सही कर रहे हैं लेकिन इंटरनेशनल या बैनुल अक़वामी रैंकिंग में वो इसलिए पीछे हैं कि इनके ऊपर कहीं बोझ है। लेकिन जैसे ही ये राज खुलकर सामने आया, जैसे ही ये पता चला कि ये रियासत, इस रियासत को चलाने वाले, इस रियासत के जो वारिस हैं वो आम आदमी नहीं है, वो जमहूर नहीं है, वो जमहूरियत नहीं है, इस रियासत की तहफ़्फ़ुज़ कोई कानून नहीं कर रहा, इस रियासत का ख़्याल कोई आइन नहीं रख रहा, बल्कि इस रियासत को चंद अशराफिया, चंद माफिया और चंद गुंडे बदमाशों ने घेर रखा है और वो इसको चला रहे हैं। वो चंद अशराफिया, माफिया, बदमाशिया जो अपने आप को ये कहते हैं कि हम इस रियासत के मालिक हैं और इस रियासत के अंदर फसाद बर्पा करके वो ये समझते हैं कि हम अमन कायम कर रहे हैं। ये इस रियासत की बड़ी बदकिस्मती है कि यहाँ से आम आदमी की जो उम्मीद है वो ख़त्म हो जाती है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने वाज़िब इरशाद फरमाया कि जब हमने उन्हें कहा कि तुम इस ज़मीन पे फसाद न फैलाओ, और वो आगे से उन्होंने ये जवाब दिया कि हम तो अमन चाहने वालों में से हैं, हम फसाद नहीं फैला रहे। अगर इस आयत करीमा के तर्जुमे को सामने रख कर पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है या पिछली कई दहाइयों से है उसे देखें तो बिल्कुल ऐसे ही लगता है। वो तमाम इदारे, चाहे उसमें अदलिया हो, इस्टेब्लिशमेंट हो, ब्यूरोक्रेसी हो, मीडिया हो, सरमायादार हो या जागीरदार हो, जिसका जितना इन्फ्लुएंस है उतना ही वो इस मुल्क के अंदर फसाद बर्पा करता है, लाकानूनियत करता है और उसका नाम कानून देता है, दहशत गर्दी करता है और उसके पीछे ये कहता है कि मुल्क की सलामती के लिए, कभी कहता है इस्लाम की सलामती के लिए, कभी कहता है कि यहाँ पे अमन कायम करने के लिए वो उसने जो उद्यम बर्पा किया हुआ है, जो वो दहशत गर्दी कर रहा है, जो वो बदअमनी कर रहा है, उसके पीछे उसका जवाब ये होता है कि हम यहाँ पे अमन कायम कर रहे हैं। लेकिन हकीकत ये नहीं होती। इसकी वजह यही है कि यहाँ रियासत के अंदर कुछ ऐसे अशराफिया, माफिया, वो लोग जो इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत हैं, वो मुसलसल अपनी हरदर्मी से, अपने मुफाद के लिए, अपनी नस्लों के लिए इस मुल्क को न सिर्फ नोचते हैं बल्कि इस मुल्क की जो आवाम है, जो आम आदमी है, जो रियासत को माँ की जैसा समझता है, उनके साथ वो सौतेला सलूक नहीं करते बल्कि उनकी ज़िंदगी अजीरन करके उन्हें इस दुनिया में, इस ज़िंदगी में जहन्नम की तरह किसी अज़ाब में मुसल्लत कर रखा है।
اگر ہم اس ملک کی 70 سالہ تاریخ کا مطالعہ کریں تو یہاں کا جو عام آدمی ہے نہ اسے ریاست تحفظ دیتی ہے، نہ اسے جینے کا حق ہے، نہ وہ آزادی سے بول سکتا ہے، نہ وہ آزادی سے اپنے بچوں کی صحت کا خیال رکھ سکتا ہے، نہ وہ اپنی مرضی سے بچوں کی تعلیم دے سکتا ہے، نہ وہ اپنی مرضی سے بچوں کا روزگار کہیں سے میسر کر سکتا ہے۔ تو اس سے یہ اندازہ ہوا کہ جو اس ریاست کے اندر عام آدمی ہے اس کا جینا صرف اللہ کے سہارے ہے یا اس کی اپنی جدوجہد ہے، اور وہ جدوجہد ایسی ہے جیسے کسی شخص کو ایک گھنے جنگل میں پھینک دیا جائے اور اس جنگل کے جو درندے ہیں، جو اژدہا ہیں، جو اس جنگل کے اندر جانور ہیں، ان سے بچنے کے لیے وہ شخص خود ہی اپنی جان بچانے کی کوشش کرتا ہے۔ کبھی وہ درخت پہ چڑھتا ہے، کبھی کسی جگہ پہ چھپ جاتا ہے، کبھی کسی جانور سے مقابلہ کرتا ہے، اور یوں اسے کوئی ایسا سہارا نہیں ہوتا جنگل میں کہ کوئی آئے گا اور وہ اسے ان درندوں سے، ان جانوروں سے چھڑائے گا۔ اب اسے یہ پتہ ہوتا ہے کہ یہ ایک جنگل ہے، یہاں پہ کوئی قانون نہیں ہے، یہاں جس کی طاقت ہے وہی بادشاہ ہے اور وہی سب کچھ ہے۔ اس ملک کا عام شہری، عام آدمی بالکل اس جنگل کی جیسی زندگی گزار رہا ہے جس میں اسے کسی قسم کا نہ تحفظ ہے اور نہ ہی تحفظ کی امید ہے۔ یہ بھی بدقسمتی ہے کہ کئی دہائیاں گزرنے کے باوجود بھی یہ انسان جسے اشرف المخلوقات کہتے ہیں، یہ لوگ جو اپنے آپ کو اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اور مذہب اسلام کے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور ان کی سیرت کو اپنی زندگی سمجھنے والے ایسے لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم اس دنیا کے اندر بہترین اخلاق رکھتے ہیں، بہترین انسانیت رکھتے ہیں اور بہترین اس زندگی کی جو اصل حقیقت ہے اس کا دعویٰ کرنے والے اصل میں اس جگہ پر عام آدمی کے لیے ایک عذاب بنے ہوئے ہیں۔ پاکستان کے اندر جو عام آدمی رہتا تھا، جس سے پہلے یہ امید تھی، اب جب سے یہ سلسلہ شروع ہوا سیاست کے اندر، عمران خان نے بڑے بڑے اشرافیہ کو، مافیا کو بے نقاب کیا تو وہ عام آدمی کی جینے کی امید ٹوٹ گئی۔ اس کا تعلق کسی تنظیم سے، کسی سیاسی گروہ سے، کسی مذہبی فرقے سے، کسی بھی حوالے سے اس کا نہیں ہے، بلکہ وہ ایک عام آدمی ہے۔ اسے یہ امید ہوتی ہے کہ وہ جینا چاہتا ہے، اپنی نہ صحیح اپنی بچوں کی، اپنی نسل کی زندگی بہتر کرنا چاہتا ہے، مگر اب وہ امید دم توڑ گئی۔ اور وہ لوگ جو یہ دعویٰ کرتے تھے کہ ہم اس ملک کے وارث ہیں، ہم نے قانون، آئین اور جو اس ملک کی پالیسی ہے، جو اصول ہے، اس کو ہم نے عام آدمی کے لیے آسانی کے لیے بنایا ہے اور عام آدمی کی زندگی کو سہولت دی ہے، اب وہ ساری کی ساری دم توڑ گئی۔ اگر ہم اس ملک میں اس وقت کی صورتحال دیکھیں تو وہی قرآنی آیات ان کے اوپر پوری اترتی ہے کہ زمین پہ فساد کرنے والے ہی یہ کہتے ہیں کہ ہم امن قائم کر رہے ہیں۔ زمین کے اوپر عام آدمی کی زندگی اجیرن کرنے والے ہی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم عام آدمی کو تحفظ دیتے ہیں، لیکن کہیں بھی کسی بھی جگہ پر ایک ایسا نقطہ، ایک ایسا کوئی عمل جو قانونی ہو، جو آئینی ہو، جس سے یہ ظاہر ہو کہ عام آدمی کی زندگی اس سے بہتر ہوگی، وہ نظر نہیں آتا۔ یہاں صرف چند ایسے خاندان ہیں جن کا تعلق سرمایہ دار سے ہے، جن کا تعلق ذمہ دار سے ہے، جن کا تعلق سیاست سے ہے، جن کا تعلق اشرافیہ مافیا اسٹیبلشمنٹ سے ہے۔ وہ صرف اور صرف لوٹنے اور اس ملک کو نوچنے اور عام آدمی کو اپنی ہوس کا نشانہ بنانے کے علاوہ ان کے پاس کوئی ایجنڈا، کوئی اصول، کوئی طریقہ کار نہیں ہے۔ اب اس ملک کے اندر اگر کوئی معجزہ ہو تو اس سے بہتری آئے، میں نہیں کہہ سکتا، دوسری صورت میں انقلاب آ سکتا ہے جو ابھی تک کہیں نظر نہیں آتا۔
ناظرین، اگلی قسط میں ہم اسی ملک کے اندر اس بات پہ ڈسکس کریں گے یا یہ پوائنٹ سامنے لے کے آئیں گے کہ یہ سلسلہ کب تک چلے گا اور یہ آخر کیوں پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے اوپر چند 100 لوگ یا چند خاندان عذاب بن کر مسلط ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔